جناب قاری قرآن ثنا خان رسول نقیب محفل عالم دین مطلب خطیب پاکستان میں سب کچھ ہی کہہ جاتا ہوں ان کے لیے جو مجھے بتایا گیا خطاب بھی کر لیتے ہیں نعت بھی پڑھتے ہیں نقابت بھی کرتے ہیں تلاوت بھی کرتے ہیں تو میں ملتمس ہوں قاری مبشر صاحب سے آپ تشریف لائیں اور کتاب لا ریب کی چند آیات مخصوصہ سے ہمارے قلوب و اذہان کو معطر منبر اور منور فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله. لو أنزلنا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس
الناس لعلهم يتفكرون. لو وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا الله الذي لا إله إلا هو الملك السلام المؤمن المهيمن العزيز الملك القدوس سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله مالك لم يزل مینو اور تانو قرآن پڑھن دی توفیق عطا فرمائے. اللہ کچھ بھی نہیں تے آمین آکھن دی توفیق عطا فرمائے. بڑی مہربانی قرآن پڑھ کے سمجھن دی توفیق عطا فرمائے, سمجھ کے اودے تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے. بڑی مہربانی جناب قاری صاحب نے انتہائی اثر انداز وچ حاضری پیش فرمائی. ایک چھوٹا جا اعلان سماعت فرما لو. 21 اکتوبر بروز بدھ عشاء تو بعد جامع مسجد نوری محلہ فاروق آباد عظیم الشان جلسہ میلاد مصطفیٰ جدے خصوصی خطاب فرمان گئے پروفیسر عبدالحی علوی صاحب منہاج القرآن لاہور تو تشریف لیان گئے. 21 اکتوبر بدھ دا دیہڑا عشاء تو بعد جامع مسجد نوری محلہ فاروق آباد.